अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, आज का ये वीडियो मेरे उन हुफ़ाज़ भाइयों के लिए जो खास तौर पर तरावी सुना रहे हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है, इसलिए वीडियो के अंदर आखिर तक बने रहे। और इस वीडियो के अंदर मैं अपने 3 भाइयों का कमेंट भी आपको बताने वाला हूँ। यानी रात का जो वीडियो मैंने अपलोड किया था कि 10 पारे से लेकर 20 पारे तक की तरावी आपको कैसे पढ़ानी है और उन पारों को कैसे याद करना है, जो मैंने आपको रात के वीडियो में बताया था, उस पर 2-3 भाइयों ने कमेंट किया है। उनका कुछ सवाल था, वो उन्होंने कहा कि मौलाना जल्द अज जल्द उस पर वीडियो बनाकर आप हमारी मदद फरमाए, आप हमारी रहनुमाई फरमाए। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में उन 3 भाइयों का कमेंट भी बताया जाएगा और आपको कुछ तरीके ऐसे बता दिए जाएंगे कि जो आपके हमेशा लाइफ टाइम आपको काम आएंगे। और मैं गारंटी लेता हूं इस बात की कि आप कुरान कभी नहीं भूलोगे। आपको कुछ ऐसे तरीके बताऊंगा कि जो आपने आज तक किसी से नहीं सुने होंगे। यूट्यूब पर फर्स्ट टाइम इस तरीके के तरीके मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले जो भाई का हमारा कमेंट था, उसके अंदर उन्होंने कहा कि मौलाना, मैं रोजाना 2 पारे याद करना चाहता हूं और मैं तरावी भी सुनाता हूं 2 पारों की, तो मैं 2 पारे कैसे याद करूं, टाइम भी कम होता है, और किस तरह उसको मैनेज करूं। तो भाई, मेरा उनसे कहना है कि 2 पारे आपको याद करने के लिए आपको तरतीब बिठानी पड़ेगी। आप अगर 2 पारे याद कर रहे हैं और अगर बगैर तरतीब के आप याद कर रहे हैं, बगैर तरतीब के आप उसको सुना रहे हैं, तो दोस्तों कभी आपको याद नहीं होगा। यानी आपका कच्चा याद होगा, पक्का याद नहीं होगा। पक्का याद करने के लिए आपको टारगेट बनाना पड़ेगा। टारगेट किस तरह बनाना है वो मैं आपको बताता हूं। टारगेट इस तरह बनाना है कि 2 पारे आपको सुनाने हैं, तो उन दोनों में से जो पारा हार्ड है, जो पारा मुश्किल है, आप उसको पहले याद कर ले। और याद करने के दोस्तों मैंने औकात भी बता दिया आपको कि किस वक्त आपको याद करना है। आपको याद करना है सहरी से पहले। रात में जल्दी सोना है, सहरी में जल्दी उठना है, और सहरी से पहले पहले आपको कुरान मजीद की तिलावत करना है, और जो हार्ड पारा है उसको याद कर लेना है, चाहे आपको आधा ही पारा क्यों ना याद हो। आप आधा पारा सहरी से पहले याद कर ले, फिर आप सहरी करने के बाद नमाज फज्र अदा करने के बाद फौरन आप पढ़ने के लिए बैठ जाए। फज्र के बाद का दोस्तों 1 घंटा जो होता है, ये बहुत ही ज्यादा कीमती होता है। हिफ्ज याद करने वालों के लिए एक बहुत बड़ी नियामत होती है कि वो फज्र के बाद का जो वक्त होता है उसको कीमती समझे और उसको गनीमत समझकर उसको समेट ले। क्योंकि आजकल ऐसा हो रहा है, फजर के बाद लोग फौरन सो जाते हैं, जिसकी बुनियाद पर दिन भर फिर टाइम नहीं मिलता, और रोजा जब लग जाता है तो पढ़ने का मूड नहीं होता, और फिर वो कमजोरी रह जाती है। और आपको मालूम है कि असर के बाद से मगरिब के बाद का टाइम किस तरह जाता है पता भी नहीं होता रमजान के अंदर। इसलिए आधा पारा आपको कब याद करना है? आधा पारा आपको सहरी से पहले याद करना है, और आधा पारा आपको फजर के बाद याद करना है। और बहुत मजबूत याद करना है। पहले नाजरा पढ़ लेना है, उसको नाजरा पढ़ने के बाद फिर हिफ्ज पढ़ लेना है, और हिफ्ज बगैर देखे पढ़ने के बाद जहां पर आपकी गलती आ रही है वहां पर निशान लगाना है, और फिर उसको दोबारा आपको उन गलतियों को सुधारना है। और एक पारा जब आपका याद हो जाए तो एक पारा आप किसी ना किसी को सुना ले जरूर। चाहे किसी को नाजरा ही पढ़ने आता हो उसको भी सुना सकते हैं, और कोई अगर आपके साथ हाफिज है उसको भी सुनाए। बस्ती के अंदर कोई ना कोई हाफिज होता ही है दूसरा, उसको आप जरूर सुना ले। वो एक पारा जो हार्ड पारा है। दूसरा पारा आपको इस तरह याद करना है कि दूसरा पारा आपको याद करना शुरू कर देना है जब आप फजर के बाद पारा याद करने के बाद सो जाओ। सोने के बाद जब उठोगे आप, उसके बाद आपको दूसरा पारा याद करना शुरू कर देना है। दूसरा पारा आपको, आधा पारा आपको जोहर से पहले पहले याद करना है, और आधा पारा आपको असर के बाद तक याद कर लेना है। यानी असर से पहले पहले आपके 2 पारे याद होने चाहिए। एक बात याद रख ले, आप अगर इन 2 पारों को याद करने के लिए मगरिब के बाद तक का टाइम लगा रहे हो तो आप तरावी के अंदर मजबूती नहीं आएंगी। आपकी तरावी के अंदर मजबूती नहीं आएंगी। तरावी के अंदर मजबूती लाने के लिए असर से पहले पहले आप फारिग हो चुके हो सारे पारों को याद करके, यानी उन पारों को जो आपको तरावी के अंदर सुनाना है। फिर असर के बाद आपको क्या करना है? मुशाहबात को देखना है। असर के बाद आपको जो आपके माक़ाबिले में आपने जो सुनाया था उनके अंदर की जो गलतियां होता है उनको देखना है, और अगर हो सके तो मगरिब के बाद नवाफिल के अंदर भी आपको पढ़ने की कोशिश करनी है। यानी जो कुरान आपने दिन भर के अंदर आपने याद किया है वो नवाफिल के अंदर पढ़कर एक मर्तबा निकालने की कोशिश करना है। अगर इतना ना हो सके तो असर से पहले पहले आप पूरी तैयारी कर ले। तो इस तरह आप 2 पारे रोजाना याद कर सकते, कोई मुश्किल नहीं है। आप अगर मुश्किल समझोगे तो मुश्किल बन जाएंगी, आप अगर आसान समझोगे तो आसान हो जाएगा, इसलिए मुश्किल नहीं समझना। तो दूसरा कमेंट था उस पर, दूसरा कमेंट था कि मौलाना, मेरा एक ही दौर हुआ है, मैं तरावी के अंदर कुरान शरीफ सुना रहा हूं, अब मैं कैसे कुरान पाक सुनाऊं? तो उस भाई से मेरा ये जवाब था कि भाई, आपका एक दौर हुआ है तो कोई डरने की बात नहीं है, आप कुरान पाक सुना सकते हो, लेकिन आपको मेहनत ज्यादा करना पड़ेगी। क्योंकि मेरा जब हिफ्ज हुआ था तो मैंने 1 साल के अंदर 17 दौर किए थे,
اور 17 دور کرنے کے بعد آخر کے اندر میں نے ایک بیٹے کے اندر پورا قرآن سنا دیا تھا. تو ایک دور تو بہت ہی کمی کی بات ہے کہ آپ کا ایک دور ہوا. آپ کو زیادہ دور نکالنے چاہیے تھے. اس کا مطلب ہے کہ آپ کا قرآن تھوڑا نہ تھوڑا کچا ہوگا ضرور, لیکن کوئی بات نہیں. آپ نے اگر سبق کے حفظ کے دوران میں اگر اپنے اچھی محنت کی ہوگی, سبق پارا اور سبق اپنے اچھے طریقے سے سنایا ہوگا, تو آپ کو زیادہ مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. آپ کیا کریں کہ آپ دن رات زیادہ محنت کریں, آپ محنت کو بڑھائیں. دیکھو بھائیو, آپ کو قرآن یاد کرنا ہے تو محنت بھی کرنا پڑیں گی. ایسا نہیں ہوگا کہ آپ بیٹھے رہوں گے اور آپ کو قرآن یاد ہوتا رہے گا. آپ دوسرے کاموں میں لگے رہوں گے, دوسرے کاموں میں اپنا وقت لگاؤں گے, تو آپ کو قرآن یاد نہیں ہوگا. قرآن کے لیے جنون, قرآن کے لیے فکر, قرآن کے لیے تڑپ, ایک درد اندر ہونا چاہیے, تب جا کے آپ کو قرآن یاد ہوگا. تو جن بھائی کا ایک دور ہوا ہے ان سے میری درخواست ہے کہ آپ جب تک آپ کو یاد نہیں ہوتا تب تک آپ قرآن یاد کریں. اور ایک درخواست ان سے میری یہ بھی تھی کہ آپ نوافل کے اندر قرآن پڑھیں, یعنی جو تراویح کے اندر آپ کو ایک پارہ سنانا ہے, سوا پارہ سنانا ہے, وہ پورے دن آپ کو نوافل کے اندر اس کو پڑھنا ہے. تیسرے بھائی کا کمنٹ تھا کہ بھائی میرے 2 دور ہو چکے ہیں اور میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ میں مدرسے میں جا کے اور دور کر سکوں, تو آپ بتائیے کہ میں کس طرح یاد کروں قرآن. تو ان بھائی سے میری درخواست یہ تھی کہ آپ کے 2 دور ہو گئے ہیں, تو آپ جو ہے مدرسے میں بھی جا نہیں سکتے, تو آپ اپنے مسجد کے جو امام صاحب ہیں ان کو سنانے کی ترتیب بنائیں. یعنی پورا سال جب آپ مقام کے اندر رہتے ہیں, مکان پر رہتے ہیں, تو مقام پر رہتے وقت آپ اپنا جو قرآن روزانہ کا جو یاد کرو گے وہ دور آپ مسجد کے امام صاحب کے پاس کر لو, کیونکہ آپ جو دور کرو گے, آپ جو سناؤ گے, تو آپ کی تراویح کے اندر پختہ کیا جائیں گے. پورا سال آپ جب دور کرو گے تو کافی دور ہو جائیں گے آپ کے. دور ہونے کے بعد آپ کو تراویح سنانے میں آسانی ہوگی. ورنہ یاد رکھو, ایک دور دو دور کوئی معنی نہیں رکھتا. آپ کو بہت زیادہ دور کرنے پڑیں گے, کم سے کم 10 دور ہونے چاہیے آپ کے سال کے اندر, تب جا کے مدرسے سے باہر نکلے. جب تک آپ کا دور نہیں ہوتا حافظ بننے کے بعد, دوستو عزیزوں میری بات کو یاد رکھ لینا, مدرسے سے باہر نہیں نکلنا. جب تک پورا مضبوط دور نہیں ہوتا, جب تک آپ کو شرح صدر نہیں ہوتا کہ میرا قرآن اچھا یاد ہو گیا ہے, تب تک آپ مدرسے سے باہر نہ نکلے. میری درخواستیں ہیں. تو ان بھائیوں سے میری گزارش ہے کہ آپ مسجد کے امام صاحب سے تعلق بنا کر ان کو سنانے کی ترتیب بنائیں. اور تراویح کے اندر آپ ہو سکے تو کم ہی پارا سنائیں, آدھا پارا, پاؤں پارا آپ تراویح کے اندر سنائیں. دوسرا کوئی حافظ اپنے ساتھ میں رکھ لے اور اس کو آدھا پارا سنانے کے لیے کہے. اور یاد کرنے کا جو طریقہ ہے, ایک طریقہ میں آپ کو, اب تو 3 کمنٹ میں نے بتا دیے, ایک طریقہ میں آپ کو اپنے طرف سے بتا رہا ہوں. دوستو عزیزو, نوافل کے اندر قرآن پڑھا کرو, سنت موقدہ جو پڑھتے ہو اس میں قرآن پڑھا کرو. یعنی فرض نماز کے علاوہ جتنی نمازیں آپ پڑھتے ہو, فرض سے پہلے, فرض کے بعد, ان نمازوں کے اندر آپ کو قرآن پاک پڑھنا ہے. آدھا پارا, آدھا صفحہ, 1 صفحہ, 1.5 صفحہ, 2 صفحہ ہر نماز کے اندر آپ کا ہونا چاہیے. آپ نے اگر نوافل کے اندر قرآن پاک پڑھا تو میں اللہ کے ذات پر یقین رکھتے ہوئے کہتا ہوں کہ آپ قرآن کبھی نہیں بھولیں گے, بشرط ہے کہ آپ اچھی طریقے سے آپ نے پڑھا ہو, صحیح پڑھا ہو آپ نے. اور آپ اگر پڑھتے وقت اٹک جاتے ہو تو بعد میں جا کے اس کی غلطی دیکھ لینا, لیکن نوافل کے اندر قرآن پاک پڑھنے کا اہتمام کرو, انشاءاللہ قرآن کبھی نہیں بھولیں گا. تہجد کے اندر قرآن پاک پڑھنے کا اہتمام کرو. اور سب سے آخر میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ اللہ کا ڈر, اللہ کا خوف اپنے اندر پیدا کرو. اللہ کا ڈر, اللہ کا خوف سب سے بڑی چیز ہے, جس کا جتنا زیادہ تقوی ہوگا وہ اتنا زیادہ اس کا ذہن کھلے گا. جو جتنا زیادہ اللہ کو ڈرے گا اتنا زیادہ اللہ کے قریب ہوگا, اور جو جتنا زیادہ گناہوں سے بچے گا اتنا جلد اس کو قرآن یاد ہوگا. قرآن یاد ہونے کی جو یہ محنت کی جو شکلیں ہیں وہ ایک طرف ہے, اور اللہ کا ڈر, تقوی, خوف وہ ایک طرف ہے. آپ کا تقوی ایک طرف اور پوری دن رات کی محنت ایک طرف. یہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں, آپ کو دونوں کرنا ہے. آپ کو تقوی بھی اختیار کرنا ہے اور آپ کو قرآن کے اندر یاد کرنے کی محنت بھی کرنا ہے. انشاءاللہ دنیا کی کوئی طاقت نہیں آپ کو قرآن آپ کے سینے سے نکال سکے. آپ کو نظروں کے گناہ, زبان کے گناہ, ہاتھوں کے گناہ, کانوں کے گناہ, ان سارے گناہوں سے اللہ سے توبہ کرنا ہے, پھر قرآن یاد کرنا شروع کر دینا ہے. انشاءاللہ آپ کو قرآن بہت اچھا یاد ہو جائے گا. تراویح بھی آپ اچھے طریقے سے سنا لو گے, اور انشاءاللہ آپ کو کسی بھی طرح کی کوئی تکلیف اور پرابلم نہیں آئیں گی. تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آج کا ویڈیو تھوڑا بڑا بھی ہو گیا, کیونکہ کمنٹ بھی بتانا تھا اور کچھ طریقے اپنے طرف سے میں آپ کو بتانے والا تھا, تو میں نے آج کے اس ویڈیو کے اندر آپ کو بتائی. دوستو یہ ایسی طریقے میں نے آپ کو بتلا دیا ہے کہ یوٹیوب پر آپ کو کہیں نہیں ملیں گے. آپ ان کو فالو کریں, ان کو اپنا لے اور قرآن کی حفاظت کرے, قرآن کو جلد از جلد محفوظ کرے. کیونکہ یاد رکھ لے میری ایک بات, قرآن سینے سے نکلنے میں اتنا زیادہ تیز ہے جیسا ایک بندھے ہوئے جانور کو, بندھے ہوئے جانور سے بھی زیادہ قرآن جلدی نکل جاتا ہے. اس لیے بھائیو عزیزو دوستو, قرآن کو غنیمت سمجھو اور قرآن کو محفوظ جلد از جلد کر لو اور جلد از جلد اس کو یاد کر لو. تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری باتیں سمجھ میں آئی ہوں گی. اللہ مجھے بھی, آپ کو بھی, سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. قرآن پاک کی جیسی حفاظت کرنی ہے ہمیں ویسے کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.